अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सौलत जाफरी और आपको खुशामदीद कहता हूं आज न्यूज़ के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। हम बात करते हैं कराची में आने वाली अमरीकी उस खातून की जिसका नाम ओनेजा रॉबिन्सन है। ये ओनेजा रॉबिन्सन 11 अक्टूबर के रोज़ कराची आई थी और कराची आने के बाद इसकी जानिब से जो है वो बताया गया कि ये अहमद नदियाल नामी नौजवान के इश्क में मुब्तला होकर अमेरिका से कराची पहुंची थी। इब्तदाई तौर पर बताया गया है कि 11 अक्टूबर के रोज़ ये यहाँ कराची पहुंची और उसके बाद इसकी मुलाकात अहमद नदियाल से हुई और मुख्तलिफ औकात में अहमद और ये अक्सर और बेशतर जो है वो मुलाकात भी किया करते थे। अहमद नदियाल के हवाले से अगर मैं आपको बताऊं तो अहमद नदियाल कराची के इलाके गार्डन का रिहायशी है जो कि अली आर्केट में रिहाइश पजीर था। इब्तदाई तौर पर ये दोनों मुलाकातें करते रहे, इनकी ज़िंदगी जो है वो अच्छे से गुजरने लगी। 3 माह गुजर गए। 3 माह गुजरने के बाद इस खातून को जो है वो एयरपोर्ट पर देखा गया और बताया गया कि एयरपोर्ट पर गुज़िश्ता 1 हफ्ते से ये खातून बैठी हुई है, जिसके बाद गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सोरी की जानिब से वाक़े का नोटिस लिया गया और फिर जब इनसे मालूम हुआ तो पता चला कि इसका वीज़ा जो है वो ख़त्म हो चुका है और अब इसको मज़ीद वीज़े की ज़रूरत है ताकि ये वापस अपने मुल्क सफ़र कर सकें। गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सोरी ने वाक़े का नोटिस लेते हुए अमरीकी सफारत खाने से बातचीत करी और उसके बाद इनके वीज़े को एक्सटेंड कराया और फिर JDC के जो सरबरा हैं ज़फ़र अब्बास, उनसे जो है वो मदद तलब करी और उनसे ये कहा गया कि आप जो है वो इस खातून के वीज़ा और इसके साथ साथ टिकट के प्रोसेस का भी जो है वो तमाम तर इंतज़ामात आप देखें। जिसके बाद ज़फ़र अब्बास जो कि तमाम तर फलाही कामों में पेश दिखाई देते हैं, उन्होंने अपना कदम आगे बढ़ाया और इस खातून के लिए एक टिकट बुक कराया PJB ट्रेवल्स की जानिब से, जो कि कराची टू अमेरिका था। कराची से अमेरिका के लिए जब फ़्लाइट तैयार हो गई तो ये खातून उस फ़्लाइट में नहीं बैठी और जब जाके बैठी तो उन्होंने उस फ़्लाइट में हंगामा आराई करी और फिर उनको उस फ़्लाइट से ऑफलोड कर दिया गया। बताया जाता है कि 35 मिनट तक इस खातून को मनाया गया आप जो है वो कराची से वापस अपने मुल्क अमेरिका चली जाएं, लेकिन इस खातून ने जो है वो जाने से इनकारी करी और वो उस फ़्लाइट में नहीं बैठी और फिर वहाँ से ऑफलोड हो गई। फ़्लाइट 35 मिनट तक इंतज़ार करती रही और फिर फ़्लाइट अपनी परवाज़ कर गई। तहम इस वक्त तक जो है वो कोई मामला जो है वो सामने नहीं आए थे, लेकिन जब ये खातून उधर से बाहर निकली एयरपोर्ट से बाहर निकलने के बाद इन्होंने मैकडोनल्ड से एक कैब बुक कराई। कैब बुक कराने के बाद ये गार्डन के इलाके पहुंची और गार्डन के इलाके उसी इमारत में पहुंची जहां पे अहमद नदियाल रिहाइश पजीर था। ये खातून अहमद नदियाल से मिलने के लिए वापस यहाँ पहुंची, लेकिन इस वक्त अहमद नदियाल की ना तो फैमिली सामने आ रही है और ना ही अहमद नदियाल जो है वो सामने आ रहा है। जो हमारे ज़राए हैं वो ये दावा करते हैं कि आज से 6 रोज़ कबल जिस वक्त गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सोरी ने वाक़े का नोटिस लिया था, उसी वक्त जो है वो इलाका पुलिस और FIA ने मिलकर अहमद नदियाल को अपनी तहवील में लिया और उससे तफ्तीश शुरू करी। तो हमारे ज़राए ये भी दावा करते हैं कि अहमद नदियाल इससे कबल भी गैर मुल्की ख़वातीन के साथ जो है वो रवाबित में रहा है और उनको पाकिस्तान बुलाता रहा है और उनसे जो भी उसके मामलात थे वो करता रहा है। यहाँ पे जो ये खातून हैं वो बज़ाहिर तो हमसे बात नहीं करती, लेकिन जो हमारे ज़राए हैं वो ये दावा करते हैं इस खातून ने जो आला हुकाम है उनको ये मौक़िफ़ इज़हार किया है कि अहमद नदियाल से इसने शादी करने के लिए जो है वो ये पाकिस्तान आई थी। 3 माह कबल पाकिस्तान पहुँची। पाकिस्तान के शहर कराची के मुख्तलिफ़ होटल्स में जो है वो उसने रिहाइश पजीर रही और अक्सर व बेशतर जो है वो अहमद नदियाल के साथ देखी भी गई। इलाका मकीन भी ये बात बताते हैं कि ये खातून अक्सर अहमद नदियाल को यहाँ से लेने के लिए आती थी और ये दोनों साथ बैठकर यहाँ से चले जाया करते थे। गुज़िश्ता शाम एक अफसोसनाक वाक़या पेश ये आया कि जब खातून एयरपोर्ट से निकलकर गार्डन के इलाके अली आर्केट में पहुंची और अली आर्केट की जो इस इमारत की पार्किंग एरिया था वहां जाके जब ये बैठी हैं, यकीनन तमाम तर मीडिया जो है वो इनके पास पहुंचा और मीडिया जब इनके पास पहुंचा है तो मीडिया ने इनसे बात करने की कोशिश करी तो उन्होंने किसी किस्म का कोई जवाब नहीं दिया और सिर्फ उन्होंने 2 से 3 बातें करी, जिसमें इनका एक पहला जुमला ये था कि गो होम। उसके बाद इनका ये कहना था कि मुझे $5000 दिए जाएं और तीसरा जुमला ये था कि बस अब मुझे कोई बात नहीं करनी। ये 3 जुमले जो है वो ये बार बार दोहरा रही थी। इसके बाद पुलिस की जो है वो एक वफ़द उनके पास आया मुज़ाकरात के लिए, जिसमें ASP क्लिफ्टन है फ़ायदा सोडर साहिबा, वो पहुंची और उन्होंने इस खातून से जो है वो बात करने की कोशिश करी। जब उनसे बात करने की कोशिश की तो इस खातून ने बिल्कुल इनकारी का ज़ाहिर किया और बिल्कुल बात करने से जो है वो कतल मना कर दिया। जिसके बाद पुलिस ने इनको बहला फुसला कर इनको अपने साथ ले जाने की कोशिश करी, महफूज मुकाम पर पहुँचाने की कोशिश करी, क्योंकि कराची के हालात से सभी वाकिफ़ हैं और पुलिस का ये कहना है कि ये हमारे मेहमान
ہیں اور ہمارے لیے قابل عزت اور لائق احترام ہے کیونکہ یہ غیر ملکی ہیں. ہمارے مہمان ہونے کی ناطے جو ہے وہ ہم ان کو ایک محفوظ مقام پر منتقل کرتے ہیں. پولیس نے ان کو اٹھایا اور پھر ایک محفوظ مقام پر منتقل کرنے کے لیے اپنی گاڑی میں بٹھایا اور لے گئے, جس کے بعد اس خاتون نے, جو ہمارے ذرائع ہیں, پولیس ذرائع, وہ یہ بتاتے ہیں اس خاتون کو سب سے پہلے پولیس جو ہے وہ پولیس نے ان سے پوچھا کہ آپ کہاں جانا چاہتی ہیں. انہوں نے سب سے پہلے کہا مجھے اسی گیسٹ ہاؤس میں لے چلو جہاں پہ میں رہ رہی تھی. اس گیسٹ ہاؤس میں لے جایا گیا تو انہوں نے جب گیسٹ ہاؤس کے دروازے پہ پہنچے تو انہوں نے جانے سے انکار کر دیا. پھر ان کی جانب سے کہا گیا کہ مجھے امریکن قونصلیٹ چھوڑ دیا جائے. امریکن قونصلیٹ جب لے جا رہے تھے اسی دوران انہوں نے بولا نہیں مجھے امریکن قونصلیٹ نہیں جانا. پھر اس خاتون نے یہ دعویٰ کیا کہ مجھے اسی عمارت میں چھوڑ دیا جائے جہاں میرا گھر ہے, جہاں میرے ان لاز رہتے ہیں. اس جملے کو جو ہے وہ بڑا غور کیا جائے کہ ان لاز سے مراد تب ہوتی ہے جب انسان کی شادی ہو جاتی ہے, لیکن اب تک کسی قسم کا نہ تو کوئی نکاح نامہ سامنے آیا ہے, نہ ہی کوئی اس طریقے کا ایگریمنٹ سامنے آیا ہے, نہ ہی کوئی چیز ایسی سامنے آ رہی ہے. جب یہ خاتون واپس اس مقام پر پہنچی ہیں اور ہم نے ان سے جا کے بات کری ہے کہ آپ چاہتی کیا ہیں, آپ کی ڈیمانڈز کیا ہیں, آپ کیوں اس طریقے سے جو ہے وہ حرکات کر رہی ہیں, تو اس کے بعد اس خاتون نے ہمیں بتایا میرا جو ہے وہ کاروبار تھا نیو یارک میں اور میں نیو یارک میں جو ہے وہ اپنا کاروبار کرتی تھی. میں اپنے تمام کاروبار چھوڑ چھاڑ کر پاکستان آئی ہوں اور میں یہاں پاکستان میں رہنا چاہتی ہوں. میں حکومت وقت سے جو ہے وہ مطالبہ کرتی ہوں کہ مجھے اب $20,000 دیے جائیں. جب $20,000 کی بات سنی تو مجھے ایک دم جھٹکا سا لگا اور پھر میں نے ان سے پوچھا کہ $20,000 کی وجہ کیا ہے, تو کیونکہ آپ کچھ دیر پہلے $5,000 کا مطالبہ کرتی تھیں, اب آپ نے ایک دم سے $15,000 کیوں بڑھا دیے. ان کی جانب سے بتایا گیا کہ $20,000 کا مطالبہ میں اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے پاکستان میں رہائش اختیار کرنی ہے, مجھے ایک گھر بنانا ہے اور اس گھر میں اپنی فیملی کو رکھنا ہے. جس کے بعد میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے پاس پاکستانی کرنسی یا امریکن ڈالرز موجود ہیں, تو ان کی جانب سے بتایا گیا میرے پاس 38,000 امریکن ڈالرز موجود ہیں. امریکن ڈالرز جب میں نے ان سے پوچھا کہ آپ مجھے دکھائیں گی تو ان کی جانب سے بتایا گیا کہ میں آپ کو اپنے پیسے شو کراؤں. میں نے ان کو بولا کہ جی آپ مجھے اپنے پیسے شو کرائیں, تو انہوں نے مجھے ایک $100 کی گڈی جس کی کل مالیت جو ہے وہ 10,000 کے قریب تھی وہ مجھے دکھائی اور انہوں نے مجھے بولا کہ میرے ساتھ جنہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایک فراڈ ہوا ہے کہ میں نے جب $38,000 اپنے کرنسی چینج کرنے کے لیے ان کو دیے تو انہوں نے مجھے ریٹرن میں یہ $100 کی گڈی پکڑائی اور بولا یہ آپ کے پیسے ہیں. تو یہ میرے ساتھ جو ہے وہ بہت بڑا فراڈ ہوا جس کے اوپر انکوائری کی جائے. یہ ایک خاتون کی جانب سے بڑا سنگین الزام جو ہے وہ لگایا گیا ہے اور اگر ایسا ہے تو قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ اس کی پراپر طریقے سے تحقیقات کریں کیونکہ غیر ملکی ہمارے مہمان ہیں, ہم ہر طریقے سے ان کی حفاظت کرنا جانتے ہیں. ہمارے پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہے وہ غیر ملکیوں کو اپنے سر کا تاج سمجھتے ہوئے ان کی حفاظت کرتے ہیں اور اس طریقے کے واقعات جو ہے وہ کراچی میں اس سے قبل بھی ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف مقامات پر غیر ملکیوں کو بھی جو ہے وہ لوٹا کیا اور پھر اس کے بعد ملزمان بھی گرفتار ہو جاتے ہیں, لیکن انٹرنیشنلی طور پر جو ہے وہ ہماری بے عزتی کا سبب بنتے ہیں. واضح رہے کہ جب ہم نے اپنے FIA ذرائع سے بات چیت کرنے کی کوشش کی تو ان کی جانب سے مجھے یہ بات بتائی گئی کہ احمد ندیال جو ہے وہ اس وقت FIA کی تحویل میں ہے, لیکن اس بات کی تصدیق جو ہے وہ کوئی کرتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. نہ تو کوئی ادارہ اس چیز کو اون کرتا ہے اور نہ ہی کوئی FIA حکام جو ہے وہ اس بات کو اون کرتے ہیں کہ احمد ندیال ان کے پاس ہے یا نہیں. احمد ندیال اور اس کے اہل خانہ جو ہے وہ گھر چھوڑ کے جا چکے ہیں اور کہیں بھی اب تک جو ہے وہ دکھائی نہیں دے رہے. گزشتہ رات یہ خاتون جو ہے وہ اسی مقام یعنی علی آرکیڈ گارڈن میں رہتی رہیں اور بیٹھی رہیں, جس کے بعد آج صبح اس خاتون نے ینگو کی ڈرائیو کری اور ینگو ڈرائیو کرنے کے بعد یہ ٹیپو سلطان تھانے کی حدود کے اندر جو ہے وہ KFC پر پہنچی. KFC پر انہوں نے جو ہے وہ KFC کھایا اور اس کے بعد پھر یہ جو ہے وہ کہیں کولڈ ڈرنک پیتی ہوئی دکھائی دی اور پھر اس کے بعد یہ بات بھی سامنے آئی کہ یہ خاتون کسی گیسٹ ہاؤس میں گئیں اور گیسٹ ہاؤس والوں نے ان کو رکھنے سے انکار کر دیا. اس وقت یہ خاتون چھپا ویلفیئرز کے پاس ہیں اور چھپا ویلفیئر ایسوسیشن نے ان کو سر چھپانے کے لیے جگہ فراہم کی ہے کیونکہ اس خاتون سے جب ہم نے کل گزشتہ رات بات کرنے کی کوشش کری تھی تو ان کی جانب سے بار بار یہ موقف سامنے آ رہا تھا کہ میرے پاؤں سوج رہے ہیں, میرے پاؤں میں درد ہو رہا ہے, جس پر ہم نے ان کو یہ آفر بھی کی تھی کہ یہ خاتون اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کو ہسپتال منتقل کروا دیتے ہیں, اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کو پولیس اسٹیشن منتقل کرا دیں, تو انہوں نے کہیں بھی جانے سے جو ہے وہ انکار کر دیا تھا. اس وقت یہ خاتون چھپا ویلفیئر ایسوسیشن کے پاس ہیں, ان کو شیلٹر ہوم میں رکھا گیا ہے, ایک الگ سے ان کو کمرہ مختص کر کے دیا گیا ہے اور جو انچارج ہیں چھپا کے شاہد, تو ان سے بھی ہماری بات ہوئی ہے. ان کی جانب سے بھی بتایا گیا ہے کہ چھپا ویلفیئر ایسوسیشن جو ہے وہ فلاحی کاموں میں پیش رہتی ہے اور اس طریقے کی جو واقعات ہو جاتے ہیں اور خواتین کے پاس سر جھکانے کی جگہ نہیں ہوتی تو وہ اپنے شیلٹر ہوم میں ان کو جگہ دیتے ہیں. اسی طریقے سے اس خاتون کو بھی چھپا ویلفیئر ایسوسیشن نے ایک کمرے میں جو ہے وہ جگہ دی ہے اور اب سے کچھ دیر قبل ہی ان کو جو ہے وہ چھپا
ویلفیئر ایسوسیشن نے اپنے پاس لے کے آئے ہیں. ان کو کھانا اور دیگر ضروریات زندگی کا سامان جو ہے وہ مہیا کیا جا رہا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کب اعلیٰ حکام جو ہے وہ اس واقعے کے اوپر نوٹس لیتے ہیں اور یہ خاتون کب اپنے ملک واپس روانہ ہوتی ہیں.